شفيع المزني سيتشوف شفيع سي رحمتا لل سيتشوف شفيع سي بيت داد شم دوا صلوا عليه داد صلوا عليه داد تو دوست دوست ساری تراوین مگر تراوین محمد رسول اللہ دنیا اسمال تیا کار بکاری ون نام نبی قبر مزدی بکار ذات نبی قیام تک دوئی بکار ذات محمد رسول اللہ کیوں عظیم شان وال دمنا سمیان نبی یوں سیاک لیٹ درود پڑے بو پبل سوزل دہرم یوں سیاک لیٹ درود پری کرمی دا گنا کرز بما یوں سیاک لیٹ درود پری دا درج کرز بلند دا سواب لگا نام یا مالس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یوں تو یوں دکے یوں سیاک لیٹ سلام قریب کرز دا ہی لیٹ واپس سلام بدل کی حال با رسول نانا بدل کی حال با رسول نانا بمتری سین حال رسول نین بمتری حال رسول میں چلی ہے مظلوم جگر گر مطبع رسول نازنی جگر گر مطبع رسول ببوری جائی تھا اچھن جوانو اس کا لئے تھیرا پھولا یہ مشکل ہو پا کیا یہ پاک نبی سے دیداری چھونا دڑم تلا کمیس کمیچی دیداری دڑم اے ہائے کس بدنصیب آشیز میں کس کیا تبون کن تھائے تلا کمیس کمیچی دیداری دڑم خدا گواہ خدا گواہ اللہ کی قسم دیدار ضرور ملے گا لیکن دیدار کے لیے تو آنکھوں کو پاک کرنا ہی پڑے گا دیدار کے لیے دل کو پاک کرنا ہی پڑے گا کیونکہ پاک نبی ناپاک جگہ کیسے آ جائے گا یہ دیگر ارادہ انشاءاللہ قرآن تو بتاتا ہے انہیں ایمان ارے انہیں ہی کہتا ہے کہ میری جان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ملت قدم بڑھا آل جموں کشمیر تحریک سامت الاولیاء یہ نبی آؤ تو ہے اندر انسانی لیکن کیسا انسان جنگی عہد اسموں چو صحابی وندہ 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 حضور صلی اللہ مبارک زخمی گسن امیل چو دشمن انتیر یہ وندہ دانی مبارکن لبی مبارک کن کیوں خون نیرن خونی مبارک صحابی اس چو دوری نظر بیونی چو دون دون یہ وندہ حضور اللہ بھی مبارک چپنی ساٹھ ساس از مان رٹن حضور اللہ بھی چپنی ساس از مان رٹن خون چو تہن یہ چو جمع کرن یا ساس از مان یلی حضور اللہ بھی مبارک سبھی دین اندرائی خونی مبارک ٹھہرو ہمیں چو خون آس از مزی جمع کرن نبی پاکن خون ساری چو جنوائی کئی دل ترائی دو جن کو چو نظر دیون کئی دل تراؤ ہوئی دل تراؤ اپویر ماں فائکی کان یہ دل تراؤ قدم مردی اس بیڑ کا ہوئی دل تراؤ گندگی ماترائی کا فشہر با ایم نیو یو چیت ایم یل چو وانچو سہری وچن نبی کیا فتوہ لگائی زمانی مفتی آشین تو کائی کرنا ہی نیس الٹی آنا ہی نیس آپریشن کرنا ہی نیس خون جو دھرام نعوذ باللہ خون چو نجست ناپاک آپ نے کیوں پیا بہت گناہ کیا ہے اب میرے نبی کا فتوہ سنو اے آقا کریم کا فتوہ سنو اچھی آواز سے بولو سبحان اللہ قال النبی من اراد منکم اینظر الى رجل من اہل الجنہ فلینظر الى حاضر میں
حسین نبیان فرمائے صحابہ تۄہہِ منٛز ییٚمِس أکِس خٲہِش بہٕ وٕچھان دُنیاہَس منٛز یہِ جنتی اِنسان آج کے بعد اس خون پینے والے کو دیکھ لینا یہ دنیا میں چلتا پھرتا جنتی ہو گیا میرے مصطفیٰ کا خون مبارک صحابی پیتا ہے تو جنت کی بشارت ملتی ہے اونچی آواز سے کہہ دو سبحان اللہ میں کل کر آج نظر مذاق چشم خون پینے سے ییٚمِس نبی وۄنۍ رحمتٕچ نظر درٛایہِ مےٚ کُن کر اکھ نظر مذاق چشم اگر میانیو دۄکھو داجو مےٚ چھی پرگٔلۍ کٔرمے نظر رحمت چھےٚ ترٛاوان سارمٕے چشم فلے لہج بہا دامن یا محمد صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب دب سر زبر دے نبر کریت خدایا آشنا یہ ہے سید حسن بننا یہ جماعت اس دنیا اس مستی قبری مستی آخرت اس مستی دیداری رسولیا کرن ابو سر زبر دے یمن نبر کریم آگ میں آنیو سائلن رحمت